بسم الله الرحمن الرحيم. عن الحسن مرسلا قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجلين كان في بني إسرائيل، أحدهما كان عالما يصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير، والآخر يصوم النهار ويقوم الليل، أيهما الأفضل؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل هذا العالم الذي يصلي المكتوبة ثم يجلس فيعلم الناس الخير على العابد الذي يصوم النهار ويقوم الليل كفضلي على أدناكم. رواه الدارمي. حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالی سے بطریق مرسل روایت ہے کہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بنی اسرائیل کے دو آدمیوں کے بارے میں سوال کیا گیا. ان میں سے ایک تو عالم تھا جو فرض نماز پڑھتا پھر بیٹھ کر لوگوں کو علم سکھاتا، اور دوسرا شخص وہ تھا جو دن کو روزی رکھتا اور تمام رات عبادت کرتا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ان دونوں میں سے بہتر کون ہے؟ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس عالم کو جو فرض نماز پڑھتا ہے اور بیٹھ کر علم سکھاتا ہے، اس عابد پر جو دن میں روزے رکھتا ہے رات میں عبادت کرتا ہے، ایسی فضیلت حاصل ہے جیسی کہ مجھے تمہارے میں سے ایک ادنا آدمی پر فضیلت حاصل ہے. علم دین سیکھنا، علم دین سکھانا ایک بہت بڑا کار خیر ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم دین سکھانے والے کو کہ یہ جائز ہے اور یہ ناجائز ہے، صرف یہ چیز سکھانے، یہ چیز سمجھنے سمجھانے کو بڑی اہمیت دی ہے. کوئی شخص یہ کسی چیز پر عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا، یہ پوچھنا، یہ پوچھوانا، یہ بتانا، اس قسم کے مسائل میں پڑھنا اللہ کو بہت پسند ہے کہ اس کے پیچھے اللہ کی رضا چھپی ہوتی ہے کہ اگر جائز ہے تو کروں گا تو اللہ راضی ہوں گے، اگر ناجائز ہے تو اس سے بچوں گا، اللہ کی ناراضگی سے بچوں گا. تو یہ جو کر رہا ہے یہ بہت بڑا عمل ہے. چنانچہ منقول ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک بہت بڑا بادشاہ تھا، وہ بادشاہ کو اہل علم سے بہت چڑ ہوا کرتی تھی. اہل علم نے ہر زمانے میں ایسے کام کیے ہیں جو کہ عام لوگ نہیں کر سکے، تو اہل علم سے اسے بڑی چڑ ہوتی تھی. ایک مرتبہ اس نے ایک عالم دین کو ایک بھوکے شیر کے سامنے ڈال دیا، تو بھوکا شیر جب اس آدمی کی طرف بڑھا، اس عالم دین کی طرف بڑھا، تو عصر کی اذان ہوئی، تو عصر کی اذان سنتے ہی وہ شیر جو ہے اس عالم دین کے پاؤں چاٹنا شروع ہو گیا. تو بادشاہ بڑا متاثر ہوا اور اس نے توبہ کی، اس عالم دین کے ہاتھ پہ اس عالم دین سے معافی مانگی اور پوچھا کہ بھائی یہ کیا مسئلہ ہے، یہ تمہاری کرامت ہے، یہ تمہیں کرامت کیسے ملی؟ وہ کہنے لگے تم جسے کرامت سمجھ رہے ہو دراصل یہ کوئی کرامت نہیں ہے، میں گنہگار قسم کا آدمی ہوں. بات یہ ہے کہ عصر کی اذان ہوئی تھی اور یہ شیر مجھ پر حملہ کرنے والا تھا، تو میں نے یہ سوچا کہ پتہ نہیں شیر کا لعاب یہ جو مجھے لگے گا تو شیر کا لعاب یہ حلال ہے یا حرام ہے، یہ پاک ہے یا ناپاک ہے. میں صرف یہ بات سوچ رہا تھا، میرا خیال ہے اس سوچ کی برکت سے اللہ نے شیر کو میرے تابع کر دیا. شریعت کے مسائل کے بارے میں صرف سوچنا یہ اللہ کو بہت اتنا پسند ہے کہ اللہ جانوروں کو مسخر فرما دیتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ سوچنا، ہماری سوچ اور ہمارا نظریہ، یہ سوچ اور نظریہ کسی شخص کو مسلمان بناتا ہے اور یہ شخص سوچ اور نظریہ ہی اسی شخص کو کافر بنا دیتا ہے. کہ اسلام اور کفر کا تعلق صرف انسان کے نظریے سے ہے، سوچ سے ہے. تو علم دین یہ ایک سوچ اور نظریے کے تبدیل ہونے کا نام ہے. کوئی شخص علم دین میں لگتا ہے یہ بہت بڑا کار خیر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابی تھے، ایک صحابی بیٹھ کے اللہ کے نبی کے دربار میں علم حاصل کرتا تھا، یعنی اللہ کے نبی کے دربار میں بیٹھا رہتا تھا،
جب کوئی چیز نازل ہوتی اس کو نوٹ کر لیتا، جب کوئی مسئلہ اللہ کے نبی بیان فرماتے اس کو نوٹ کر لیتا، اس کو سیکھتا، اس کو سمجھتا، تو اس کے دوسرے بھائی جو تھے وہ اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہا یا رسول اللہ ہم تو پورا دن کھپتے ہیں، بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، کمائی کرتے ہیں، کمائی کرنے کے بعد خون پسینہ بہانے کے بعد کوئی 8-10 درہم آتے ہیں، اور یہ جو ہے یہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے، کچھ بھی نہیں کر رہا، اب اس کا سارا خرچہ بھی ہمیں اٹھانا پڑ رہا ہے، تو اللہ کے نبی آپ اس کو ترغیب دیں کہ تم کمائی کرو، یہ کرو وہ کرو، تو اللہ کے نبی نے فرمایا تم کیا سمجھتے ہو تمہیں روزی تمہارے کام کی وجہ سے مل رہی ہے؟ یاد رکھو اس سے یہاں بیٹھ کر جائز اور ناجائز سیکھنے کی وجہ سے تم روزی استعمال کر رہے ہو، تمہیں اللہ پیسے اس لیے دے رہے ہیں کہ یہ یہاں پر بیٹھ کے کام کر رہے ہیں، روزی اللہ کے ہاتھ میں تمہارے بھاگ اور دوڑ کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو یہ سمجھ لیں کہ علم دین حاصل کرنا کتنا کتنا اہم چیز ہے۔ پھر علم دین جس نے حاصل کیا ہوا ہے اس کا مقام و مرتبہ اللہ کے نبی نے یہاں پر فرما دیا۔ تو علم دین حاصل کرنے والے یعنی جو علماء ہیں، جو علم دین کی نشریات میں لگے ہوئے ہیں، ہم تو نقل کرنے والے ہیں، اصل علم دین کی نشریات رکھنے والے جو علماء ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دے، جو اپنی جانوں کو ہتھیلی پر رکھ کے علم دین کو پھیلا رہے ہیں، جنہوں نے جو اللہ کے دین کی خاطر نہ صبح دیکھتے ہیں نہ شام دیکھتے ہیں، نہ دن دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں، جو صبح شام ہر وقت دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، تو ایسے علماء کی فضیلت اللہ کے نبی فرما رہے ہیں یہ ایسے ہے کہ جیسے میری فضیلت تم میں سے کسی ادنا کے اوپر، یعنی اکابر صحابہ تو اپنی جگہ بڑے ہیں، ابو بکر صدیق اور عمر فاروق، یعنی کہ ایک ادنا صحابی جو کبھی کبھار خدمت اقدس میں آتا ہے، جو مستقل سیکھتا نہیں ہے، جو مستقل دین نہیں سیکھتا، بس کبھی کبھار آ کے بیٹھ جاتا ہے، تو فرمایا کہ میری فضیلت جیسے اس ایک عام صحابی، ایک ادنا صحابی کے اوپر ہے، ایسے ایک عالم دین کی فضیلت اس عابد و زاہد کے اوپر ہے، یعنی جو پورا دن روزے رکھتا ہے اور پوری رات عبادت کرتا ہے، ایک عالم دین جو کچھ بھی نہیں کر رہا، صرف علم سیکھ رہا، سکھا رہا ہے، تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یبدل العالمین فلیس منا، کہ جو ہمارے علماء کا اکرام نہیں کرتا، ان کا ادب نہیں کرتا، ان کا احترام نہیں کرتا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ سنانچہ جو علم دین سیکھے ہوئے ہیں ان کی غیبتیں کرنا، ان کے بارے میں برے برے کلمات استعمال کرنا، کیوں جی؟ اس لیے کہ میری مناسبت نہیں ہے، اس لیے کہ میرے مسلک کا نہیں ہے، وہ جی بریلوی مسلک ہے، وہ جی اہل حدیث مسلک ہے، وہ جی دیوبند مسلک کا ہے، وہ فلاں مسلک کا ہے، نہیں، ہر عالم دین کا احترام میرے اور آپ کے ذمے ہے۔ علماء کے ذمے بھی دوسرے علماء کا اکرام کرنا ہے، علماء کے ذمے بھی دوسرے علماء کا احترام کرنا ہے۔ ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ اپنے مسلک کے عالم دین کا تو بڑا احترام ہوتا ہے، لیکن دوسرے مسلک کا کوئی عالم ہے اس کا نام سنتی ہے پاگل، یہ تو جاہل ہے، اس کو تو پگڑی باندھنے کا مسئلہ نہیں پتا، اس کو تو مسواک کرنے کا مسئلہ نہیں پتا، یہ نہیں، یہ بے انتہا غلط چیز ہے۔ ہمارے حضرت مفتی نعیم صاحب دامت برکاتہم پاکستان میں ایک ایشو چلا تھا، ایک عالم دین، سیاسی عالم دین وہ کہنے لگے جی مجھے خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی ہے، اللہ کے نبی نے ایسے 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 فرمایا، تو ہمارے ایک ساتھی نے کہا مسئلہ بتائیں کہ کوئی شخص اس طریقے سے دعوے کرتا ہے اور عالم دین ہے اور دعوے کرتا ہے کہ مجھے اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی اور اللہ کے نبی نے ایسے ایسے فرمایا، تو استاد جی نے بڑی بہترین بات فرمائی، ارشاد فرمایا کہ دیکھو اگر یہی بات تمہارے شیخ کہتے تو تم کیا کہتے ہیں؟ کتنے بڑے اللہ والے پہنچے ہوئے ہیں، کتنے اللہ نے تعلق کے خاص نصیب فرمایا، ماشاءاللہ جن کو اللہ کے نبی ایسے ایسے پیغام دے رہے ہیں، اپنے عالم دین اور اپنے شیخ کے بارے میں تو آپ اس طرح سوچ رہے ہیں، اور کسی دوسرے عالم اور کسی دوسرے شیخ کے بارے میں آپ اس قدر منفی سوچتے ہیں کہ اس کی بات سنتے ہی آپ کو ہنسی آنا شروع ہوتی ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک، اس قدر بدگمانی، یہ بات غلط ہے۔ ایک طرف اتنی طرفداری، یہ تو مسلکی طرفداری ہوئی۔ ہمارے ایک بڑے جاننے والے کہنے لگے کہ میں نے پنجاب کے ایک عالم دین مولانا نذیر اللہ صاحب دامت برکاتہم، یہ بریلوی مسلک ہیں، کہنے میں نے مناظرہ کرنے کے لیے ان کو فون کیا،
اور مناظرے کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس سے ان سے کہا جی میں بریلوی ہونا چاہتا ہوں تو آپ مجھے کچھ دلائل دیجئے، میں پہلے اہل حدیث تھا پھر میں دیوبندی ہوا اب میں بریلوی ہونا چاہتا ہوں، آپ مجھے کوئی دلائل دیجئے، تاکہ وہ دلائل دیں گے تو میں دلائل کو توڑ کروں گا تو مناظرہ ہوگا. تو مجھے انہوں نے فرمانے لگے کہ میاں آپ پہلے کیا ہو، کہ جی میں پہلے جی اہل سنت والجماعت دیوبند سے تعلق رکھتا تھا پھر میں اہل حدیث ہو گیا. تو فرمایا کہ میاں آپ اہل حدیث ہی رہو، آپ اہل حدیث رہو، اس لیے کہ یہ جو مسئلہ کی چھوٹے موٹے اختلافات ہیں، کوئی بریلوی ہے کوئی دیوبندی ہے کوئی اہل حدیث ہے، یہ سب اہل سنت والجماعت ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان میں اختلافات ہیں ان میں مت پڑو، یہ سب اہل سنت والجماعت ہیں، لہذا وہ غلط ہے اور یہ بہت اچھا ہے اور ہم تو سب سے اچھے ہیں اور انہوں نے اعتدال سکھایا، یہ ان چیزوں میں نہیں پڑھو، یہ نفرت دلانے والی چیزیں ہیں. اللہ کے نبی نے رفع الیدین بھی کیا، اللہ کے نبی نے نہیں بھی کیا، تو لہذا آپ نہیں پر عمل کرتے تو آپ اس پہ عمل کرو، آپ کرنے پہ عمل کرتے ہو تو کرو، اب ہم نہیں پہ عمل کرتے تو آپ ہمارے پیچھے نہیں پڑو، آپ ہم سے دلائل مت مانگو، ہم بھی اللہ کے نبی کے طریقے پہ چل رہے ہیں، آپ بھی اللہ کے نبی کے طریقے پہ چل رہے ہیں، ہم نیت اس طرح کرتے ہیں، آپ نیت بول کر کرتے ہو، ہم نیت دل میں کرتے ہیں، تو اس میں لڑنے کی کیا بات ہے، یہ بھی اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، وہ بھی اللہ کے نبی کا طریقہ ہے، یہ بھی علماء کی تشریح ہے، وہ بھی علماء کی تشریح ہے، لہذا ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، ایک دوسرے سے محض مسلکی بنیاد پر نفرت کرنا، یہ انسان کو بہت بہت نیچے لے جاتا ہے، بہت گھٹیا درجے تک لے جاتا ہے. لہذا یہ بات سمجھیں، عالم دین ہے اور وہ کسی مسلک کا عالم ہے، اس کا احترام کرنا ضروری ہے، اس کا خیال کرنا ضروری ہے کہ بھئی ہاں یہ جو اس نوعیت کی احادیث ہیں کہ بدعتی کا اکرام نہیں کرنا، تو بدعتی کا اکرام اس کی بدعت کی وجہ سے، یعنی کہ یہ کوئی شخص کسی بدعت میں مبتلا ہے اور پھر اس کا احترام آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ اس بدعت کو کرتا ہے، ہاں یہ ہے یہ دین کو گرا دینا ہے، ورنہ ہر عالم دین کا احترام کہ اس کے سینے میں قرآن ہے، آپ اس کا احترام اس لیے کر رہے ہیں کہ اس کے سینے میں قرآن ہے، آپ اس کا احترام اس لیے کر رہے ہیں کہ اس کے سینے میں اللہ کے نبی کی روایت ہیں، اللہ کے نبی کی باتیں اس کے سینے میں اس کے دماغ میں ہیں جو کہ میرے سینے میں میرے دماغ میں نہیں ہے، لہذا ہم اس کا احترام اس کے قرآن کی وجہ سے کر رہے ہیں جو اس کے سینے میں ہے، ہم اس کا احترام اس کی حدیث کی وجہ سے کر رہے ہیں، ہم اس کا احترام اس کے دل میں جو جائز اور ناجائز کے مسائل جمع ہیں جو اس نے اخذ کیے ہیں، ہم اس وجہ سے اس کا احترام کر رہے ہیں. تو احترام میں انسانیت بہت ضروری ہے، ہمارے معاشرے سے یہ نکل چکا ہے، عام انسانوں کو بھی ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے، جس جگہ کہ علماء کی بے احترامی ہوتی ہے ہمارے معاشرے کے اندر، علماء کو مخاطب کر کے جی آپ جیسی جماعت کے ساتھ آپ ایسے ہوگے اور آپ ویسے ہوگے، ہر آدمی ہر چوتھا آدمی اس کام میں لگ جائے تو بھائی یہ بہت دین کو گرانے والی بات ہے. اللہ کے نبی تو ایسا احترام کہ بنی اسرائیل ایک دوسرا مسلک ہے، ایک دوسرا مسلک ہے، اور حضرت موسیٰ کے متبعین اور اللہ کے نبی اس کی تشبیہ اپنے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں، اس سے مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی دوسرے کا اکرام کرنا سکھا رہے ہیں، احترام کرنا سکھا رہے ہیں. عام انسانوں کا احترام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی محنت کی، 23 سال کے بعد مجمع اکٹھا ہوا 125,000 کا، 23 سال کے بعد 125,000 کا مجمع اکٹھا ہو رہا ہے، اور اتنی محنتوں کے بعد جب لوگ اکٹھے ہوئے تو اللہ کے نبی نے جو پہلا جملہ تقریر کی حجت الوداع کے موقع پر، جو پہلی تقریر کی وہ تقریر کا پہلا جملہ تھا کہ اے لوگو تم دوسروں کی جان پر مال پر عزت پر محافظ ہو، کہ مسلمان ایک دوسرے کی عزت پر بھی محافظ ہے، ایک دوسرے کی جان پر بھی محافظ ہے، ایک دوسرے کے مال پر محافظ ہے. مسلمان کی 3 ذمہ داریاں لگا دیں، ان میں سے ایک ذمہ داری ہے کہ تم دوسرے کی عزت پر بھی محافظ ہو. جب مسلمان ایک دوسرے کی غیبت کرتا ہے تو وہ عزت پر ڈاکہ ڈال رہا ہے، کوئی مسلمان دوسرے کے بارے میں بدگمانی کر رہا ہے تو ایک دوسرے پر ڈاکہ ڈال رہا ہے. اونچے جائے گی کہ علماء کے بارے میں ایسے بولنا، علماء کے بارے میں ایسے سوچنا. انسان ہمیشہ اسی کو برا کہتا ہے جس کو وہ یا تو اپنے برابر کا سمجھتا ہے یا اپنے سے چھوٹا سمجھتا ہے یا
اپنے سے بڑے کو کبھی انسان برا نہیں کہتا اور اپنے سے بڑے کی برائی کبھی انسان سن نہیں سکتا. جیسے بطور مثال میں آپ کے والدین کو آپ سے بڑا سمجھتا ہوں, اگر آپ کے والدین کے بارے میں کچھ کہوں گا والد سب خاموش رہے ہیں, میرے اما ابا کے بارے میں کچھ نہ کہیں, آپ کے اما ابا کے بارے میں کوئی کچھ کہ آپ برداشت نہیں کرتے, اس لیے کہ آپ اپنے اما ابا کو اپنے سے بڑا سمجھتے ہیں. آپ کے استاد کے بارے میں کوئی زبان کھولے آپ سختی سے منع کریں گے, اس لیے کہ آپ اس کو بڑا سمجھتے ہیں. آپ کے بھائی کے بارے میں کوئی برا کہتا ہوگا چپ ہو جاؤ, آپ اپنے بھائی کو اپنے سے برابر سمجھتے ہیں. لیکن اگر آپ اپنے آپ کو کسی سے گھٹیا سمجھیں گے تو جیسی وہ بات کہ ہاں یار میں بھی جانتا ہوں اس کو, ایسا آدمی ہے ویسا آدمی, تو آپ بھی ہمیشہ اس کو برا کہیں گے جس کو اپنے سے گھٹیا سمجھتے ہیں. تو جو کسی عالم دین کو اپنے سے گھٹیا سمجھے گا اس کا مطلب ہے خود کو اپنے سے بڑا سمجھ رہا ہے, اور جس کے دل میں اپنی بڑائی ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں کوئی شخص جا نہیں سکتا, من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من الکبر لم یدخل الجنہ ولم یر ریحہا, کہ کسی شخص کے دل میں اگر رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے, یعنی وہ کسی کو حقیر سمجھتا ہے اور حق بات کو جھٹلاتا ہے, تو ایسا شخص جنت میں نہیں جائے گا, اور جنت میں نہیں جانا تو بات کی بات جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا, یعنی جنت کی خوشبو تو ہزاروں میل دور سے آ رہی ہوگی, ایسا شخص اس خوشبو تک بھی نہیں پہنچ سکتا جس کے دل میں دوسرے کی نفرت ہے, دوسرے کی حقارت ہے. تو بھائی اس بات کا دھیان رکھیں, عام مسلمان کی حقارت ہونا, عام مسلمان کو اپنے سے چھوٹا اپنے سے گھٹیا سمجھنا یہ جائز نہیں ہے, چل جائے گی کہ بڑے بڑے علماء کے بارے میں ایسے بات کرنا. تو آج کل جو ہمارا سیاسی میدان ہے, آج کل جو ہماری میڈیا پہ شور مچا ہوا ہے, اس سب کے پیچھے کیا ہے؟ جہنم کھلی ہوئی ہے, ہم نے جہنم خود کھول کے رکھی ہے, بے اکرامی کی, نفرتوں کی, اور ایک دوسرے کے بارے میں کمنٹس پاس کرنے کی, ایک دوسرے کے بارے فیس بک تو اس کا اڈا بنا ہوا ہے کہ ہر ایک اپنے دوسرے کے بارے میں اپنے کامنٹس دے کہ بھائی یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے. ظاہر بات ہے جب آپ اس کے بارے میں اچھائی کرو گے تو ڈیفینیٹلی دوسرے کے بارے میں برائی لازمی آئے گی. تو بھائی ان چیزوں سے بچنا چاہیے, کوئی ان چیزوں پہ رہتا بھی ہے تو کم از کم دوسرے کے بارے میں کامنٹس نہ دے کہ بھائی یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے. کسی دوسرے کے بارے میں اگر دینا ہے تو اچھائی کرے, بھائی ہم سے تو اچھے ہیں جیسے بھی ہے, کسی دوسرے کی برائی نہ سوچیں, اس کے پیچھے بہت بڑی تباہی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.